بلوچستان ہائی کورٹ میں گیس کے اضافی بلوں سے متعلق آئینی درخواست کی سماعت ہوئی ہے۔ عدالت نے گیس صارفین کو بل کا 10% جمع کروانے کے احکامات جاری کرتے ہوئے سماعت 16 مئی تک ملتوی کر دی ہے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں بتانے کے لیے عبدالجبار ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عبدالجبار، بتائیے گا اس حوالے سے۔ بالکل، بلوچستان میں زائد گیس کے بلوں کے اضافے کے حوالے سے آئینی درخواست سید نذیر رضوی کی جانب سے جو ہے بلوچستان ہائی کورٹ میں دائر کر دیا گیا تھا، جس کی سماعت آج ہوئی، جس پر جو دو رکنی بینچ سے جسٹس کامرہ مراخیر اور جسٹس جو ہے انہوں نے واضح احکامات جاری کر دیے تھے کہ اس سے قبل بھی ہم نے جو ہے 10% جمع کرانے کے احکامات جاری کر دیے تھے، جس سے جو ہے گیس کو مکمل درآمد نہیں کر رہا تھا، جس پر توہین عدالت کا جو ہے ان پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ان پر توہین عدالت کا جو ہے الزام لگا دیا اور کہا کہ اگر اس دفعہ ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ عبدالجبار۔